अगर बाबे इतने करामती हैं तो फिर कोई करामत करके इसराइल को तबाह कर दो, या करामत दिखाने वालों की बैटरी लो हो गई। बप्पा जानी से सुना नहीं कि पीर से करामत दिखाने का नहीं कहना चाहिए, इससे गुनाह होता है। कल इस जेल में को और दोबारा इस गली में कदम मत रखना। रखूंगा, और जिस दिन रखूंगा यहां शिर्क नहीं होगा, तुम सबको नजदी बना दूंगा। चल चल रुको जरा, सब्र करो। अली भाई ने पैगाम भेजा है तुमको, बहुत ही बढ़िया ऑफर लेकर आए हैं तुम्हारे वास्ते। हमारा प्लम्बरी फिरका ज्वाइन कर लो। अबे तुम सारे प्लम्बरी एक नंबर के हरामी हो, हरामी सालो। कादियानियों से माल लेकर खाते हो और भोंकते मुसलमानों पे हो। भाड़ में जाए तेरी ऑफर और तेरा वो इमाम भगोड़ा मिर्जा प्लम्बर। साला तुमको बढ़िया ऑफर दिया है, कादियानियों से मिलने वाली रकम में से बड़ा हिस्सा देंगे तुमको, ऐसी वाले कमरे में तुमको बैठाएंगे। अरे जर्मनी, फ्रांस, अमेरिका से माल आता है, बाहर की करेंसी होती है, बाहर की। बोल अली भाई इंतजार। इमाम भगोड़े के कहने पर मेरे को प्लम्बरी फिरके में शमूलियत करवाने आया था। चल हट साला प्लम्बरी। कान खोलकर सुन लो सारे, तुमको भी इस प्लम्बरी के साथ लिटा दूंगा। अब अगर कोई मेरे पास कादियानियों का शट्टा बनकर प्लम्बरी फिरके की दावत लेकर आया तो फाड़ दूंगा उसकी। फितनों का कला कमा करने के लिए आपको उसी मैदान में उतरना पड़ेगा। प्लम्बरी फ़िरके के बानी को हम इल्मी तौर पर जवाब दे रहे थे, लेकिन इस फ़िरके के छोकरों ने फ़िल्मों पर लिपसिंग करके औलिया किराम की गुस्ताखी करनी शुरू कर दी। मुझे 2 दिन पहले एक दोस्त का फ़ोन आया, जनाब अली आप इनको जवाब दें इस अंदाज़ में। मैंने कहा ये आपका काम है, लेकिन कल मुझे वीडियो मिली तो मैंने स्टेटस भी लगाई व्हाट्सएप पे, तो एक भाई ने कहा जनाब ये आपको सूट नहीं करता। हमें सूट नहीं करता, आप काम करें, जो फितना जिस जगह से आ रहा है वहाँ उसको रोकें। हम इल्मी तौर पर काम कर रहे हैं, ये जो शरारत कर रहे हैं आप इनकी शरारत को रोकें। यहाँ जनाब ये तो एक मिर्ज़ापुर फिल्म का डायलॉग है, आपने जो है वो उसको स्टेटस पे लगा दिया। मुझे इस चीज़ पर अफसोस है, मैंने जब इस फितना प्लम्बरी के ख़िलाफ़ काम किया था तो कराची से कुछ लोगों ने मुझे कहा यार कोई फ़ायदा नहीं इसका, ना करें, इसको रहने दें। अब वही कह रहे हैं कि आप बहुत अच्छा कर रहे हो। तो मुझे दिली तौर पर तजस्सुस है कराची के उलमा का और कराची के अवाम का कि मुफ्ती मुनीब रहमान साहब भी पंजाब में आके कहते हैं कि हाँ इस फितने के ख़िलाफ़ पंजाब से आवाज़ें उठ रही हैं, कराची से क्यों नहीं उठ रही, कराची की अवाम क्यों नहीं जाग रही है। इस तरह के जवाब अवाम दे सकती है, उलमा नहीं देंगे। उलमा इल्मी तौर पर उनके जवाब देंगे। ये जो शैतानी कर रहे हैं प्लम्बरी फ़िरका के छोकरे, आपको इसी अंदाज़ में जवाब देना पड़ेगा। इस तरह नहीं कि आप महफिलों में, मैं इस चीज़ की मुखालिफत करता हूँ, उलमा से मैंने वीडियो बनाई है कि आप उलमा जो हजरात हैं जो इस प्लम्बरी फ़िरके के ख़िलाफ़ बात करते हैं, आप महफिलों में ना करें, आप सोशल मीडिया पे तहकीकी तौर पर वीडियोज़ बनाएं, और जो अवाम है वो क्या करें, इस तरह का उनको जवाब दें। और कराची की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि वहाँ उर्दू अच्छी बोली जाती है, वहाँ जो ये सारा कुछ बेहतर होता है, तो कराची के अवाम भी आगे आए और उलमा भी आगे आए। सिर्फ पंजाब से आवाज़ उठ रही है, ये अक्सर आप देख रहे हैं, फैसलाबाद से, लाहौर से मुफ्ती राशिद साहब हैं, मुशाहिद साहब हैं, एक झेलम से एक मुफ्ती साहब हैं, हसन रज़ा साहब, तो आपको पंजाब से उठती हुई आवाज़ आएगी। तो कराची से क्यों नहीं आ रही, अंदरूनी सिंध से क्यों नहीं आ रही? मुझे इसका तजस्सुस है। अगर कोई काम कर रहा है तो मुझे ज़रूर बताए। और आवाम को भी उठना चाहिए, हर लेवल पर आवाम को काम करना चाहिए। बाज़ लेवल आवाम के होते हैं, ये आवाम का लेवल है, अच्छा काम कर रहे हैं, आप उनको कहें तो उनके रखो। और ये जनाब अली किस तरह के फ़लस्तीन पर वो हमला हो रहा है और ये करामतें किधर गई? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 8 साल बाद मक्के को फ़तह किया था, क्या नबी अलैहिस्सलाम के मोज़ात नहीं थे? सहाबा के करामात नहीं थी? मोज़ात हैं, करामात हैं, करामात इज़्ज़त होती हैं, करामत कमाने इज़्ज़त है, तकरीम है, लेकिन इससे दुनिया नहीं चलती। अल्लाह ने दुनिया को असबाब के साथ जोड़ा हुआ है, असबाब जुड़ेंगे तो वहाँ करामात भी होंगी। ग़ज़व अहज़ाब में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि आप खंदक़ें खोदें, और खंदक़ें खोदते हुए कई मोज़ात का ज़ुहूर हुआ। अब ये नहीं कि जनाब अली आप अलैहिस्सलाम दुआ करें और वहाँ इस तरह गड़े बन जाएं, वो खुद मर जाएं और ये हो जाए। अल्लाह ने दुनिया को असबाब के साथ जोड़ा हुआ है, तो जाएं फ़लस्तीन में जिहाद करें, करामतों का ज़ुहूर होगा। लेकिन ये कि करामतों के साथ यहूदियों को मारा जाए, तो आप अलैहिस्सलाम ने मोज़ात के साथ फ़तह मक्का नहीं किया था, आप वहाँ गए थे, आपको जिहाद लड़ना पड़ेगा। ये इनके शुकूक व शुबहात हैं,
یہ ان کی چالیں ہیں. تو اس انداز سے آپ نے ان کو کیا کرنا ہے؟ جواب دینا ہے. اور دوسری خطرناک ان کی چال جس سے یہ ڈائریکٹلی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر گستاخی کا الزام لگا رہے ہیں. ایسے ان کے دلوں میں اللہ کے ولیوں کا بغض آیا ہے، اور جس کے دل میں اللہ کے ولیوں کا بغض آئے اس پر اللہ کی لعنت ایسی پڑتی ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں اس کا دشمن بن جاتا ہوں، میرا اسے اعلان جنگ ہے. اب اللہ کے ولیوں سے دشمنی کرتے ہوئے کہاں تک پہنچا ہے پلمبری فرقے کا بانی، یہ ذرا دیکھ لیں. اچھا دیکھیں کتنے گستاخ ہیں. دوسری طرف انبیاء کے بارے میں کہتے ہیں جی سارے نبی کہیں گے آج ہمیں اپنی فکر ہے، تم کسی اور کے پاس جاؤ. اچھا نبی کہہ رہے ہوں گے ہمیں اپنی فکر ہے، تو اڈے بابے کہہ رہے ہوں گے کہ میں پڑھا گا ہی نہیں تک تو اپنے مرید نہ لے جاؤں. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ اپنے بابوں کو انبیاء سے بڑھ کے سمجھتے ہیں. تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ 73 کے آئین میں آپ کو کافر نہیں قرار دیا ہم نے، ادروائز گنجائش آپ نے کوئی نہیں چھوڑی ہوئی ہے کہ آپ کو اسلام سے باہر نکالا جائے اس طرح کے عقیدے رکھتے ہوئے. جب ایک بندہ غیر نبی کو انبیاء سے پڑھا دے، اس سے بڑی کیا گستاخی کسی پیغمبر کی ہو سکتی ہے؟ اپنے بابوں کو انبیاء علیہ السلام سے بڑھا دیا. انبیاء تو نفسی نفسی کریں گے، ان کے بابے کہتے ہیں کہ ہم ان کو اپنے مریدوں کو جہنم سے نکال کے جنت میں لے جائیں گے. غیر نبی کو انہوں نے نبیوں سے بڑھا دیا اور سب سے بڑی گستاخی کی. اور 73 کے آئین میں شکر کریں ہم نے آپ کو کافر قرار نہیں دیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میرے ایک امتی کی شفاعت کے سبب قبیلہ بنو تمیم سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے. اور ایک روایت میں کہ ایک شخص کی سبب قبیلہ مضر سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے. ایک نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا امتی شفاعت کرے گا، قبیلہ مضر سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے. اب یہ سارے اعتراضات نبی علیہ السلام پر آتے ہیں اس کے کہ نبی نے ایک غیر نبی کو انبیاء علیہ السلام سے بڑھا دیا. یہی ہوگا نا پھر کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمائے ایک میرا امتی قبیلہ بنو تمیم کے سے زیادہ لوگوں کی شفاعت کرے گا. وہاں نبی نفسی نفسی کر رہے ہوں گے، اور یہاں کیا ہے جناب علی، ایک شخص اتنے لوگوں کو جنت میں لے کے جا رہا ہے، قبیلہ مضر سے زیادہ لوگوں کو جنت میں لے کے جا رہا ہے. اب یہ ڈائریکٹلی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کر رہا ہے. یہ تو اپنے بھرم میں کہہ رہا تھا کہ جناب علی یہ گستاخ ہیں، ہم تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان آپ کو سنا رہے ہیں. نسائی میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک نمازی دوسری نمازی کو جہنم سے پکڑ کے جنت میں لے کے جائے گا. بلکہ بخاری میں حدیث ہے کہ جس طرح دنیا کے معاملات میں حق لینے کے لیے دوسروں سے لڑتے ہو، اللہ کی بارگاہ میں جھگڑا کرو گے کہ یا اللہ یہ میرے ساتھ نمازیں پڑھتا تھا، یہ میرے ساتھ روزے رکھتا تھا، یہ میرے ساتھ حج کرتا تھا، یہ جہنم میں کیوں؟ تو اللہ فرمائے گا ان کو پکڑ کے جنت میں لے کے جاؤ. اور نسائی میں الفاظ ہیں 5013 کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا ان کو جہنم سے نکال کے جنت میں لے کے جائیں گے. عام نمازی تو نمازی جہنم سے جنت کی طرف لے کے جا رہے ہیں تو اللہ کے ولی نہیں ہوں گے. اور بخاری میں حدیث ہے کہ فرشتے شفاعت کریں گے، انبیاء علیہ السلام شفاعت کریں گے، مومن شفاعت کریں گے. اصل بات یہ ہے کہ قیامت کے شروع میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا. انبیاء علیہ السلام بھی کہیں گے اذهبوا الی غیری. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سارا جہان آئے گا، آپ علیہ السلام شفاعت کریں گے، یہاں شفاعت کا دروازہ کھلے گا. پھر نبی بھی شفاعت کریں گے، ولی بھی شفاعت کریں گے، فرشتے بھی شفاعت کریں گے، چھوٹے بچے شفاعت کریں گے، قرآن شفاعت کرے گا، نماز شفاعت کرے گا. ایک مسلمان بنو تمیم قبیلے سے زیادہ لوگوں کی شفاعت کرے گا. یہ اس طرح ہے دین پورا. یہ کیا کرتے ہیں، شروع والی بات لے کے تو اولیاء کرام کی دشمنی میں آ کے کہتے جناب انہوں نے ایک غیر نبی کو نبی سے بڑھا دیا. جب بھی کوئی ولی شفاعت کرے گا نبی علیہ السلام کی شفاعت کے بعد، جب کوئی فرشتہ شفاعت کرے گا نبی علیہ السلام کی شفاعت کے بعد، اسے کہتے ہیں شفاعت کبریٰ. شفاعت کبریٰ کے بعد قرآن شفاعت کرے گا، شفاعت کبریٰ کے بعد. اگر اس طرح جنرل بات کی جائے، چھوٹے مسلم حدیث ہے چھوٹے بچے اپنے والدین کو پکڑ کے جنت میں لے کے جائیں گے. چھوٹے بچے جو نبی نہیں ہے، بالغ بھی نہیں ہوئے. تو کیا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نعوذ باللہ گستاخی کر رہے ہیں کہ انبیاء نفسی نفسی کر رہے ہیں اور چھوٹے بچے اپنے والدین کو پکڑ کے جنت میں لے کے جا رہے ہیں؟ یہ جھوٹے لوگ ہیں، دین میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں. اصل اس طرح ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا سارا جہاں آئے گا، آپ علیہ السلام شفاعت کریں گے، اس کے بعد شفاعت کا دروازہ کھلے گا. پھر رسول بھی شفاعت کریں گے، نبی شفاعت کریں گے، ایک شہید 70 لوگوں کی شفاعت کرے گا. یہ ہے پورا دین. لیکن یہ لوگ اللہ کے ولیوں کے بغض میں پڑے ہیں، ان پر اتنی لعنت پڑ رہی ہے کہ یہ فتویٰ دے رہے ہیں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف.